وفاقی اور صوبائی دارالحکومتوں میں توپوں کی سلامی سے یوم پاکستان کا شاندار آغاز. پاک فوج کے جوانوں نے اسلام آباد میں 31، لاہور، پشاور، کراچی اور کوئٹہ میں 21-21 توپوں کی سلامی دی. جوانوں کے اللہ اکبر اور پاکستان زندہ باد کے پرجوش نعرے. لاہور میں مزار اقبال پر گارڈز کی تبدیلی کی پروقار تقریب. پنجاب رینجرز کے جوانوں کی سلامی. پاک فضائیہ کے ایئر کموڈورز سلمان محبوب تقریب کے مہمان خصوصی تھے. پاک فضائیہ کے چاقو چوبند دستے نے فرائض سنبھال لیے. 23 مارچ عہد وفا کی تجدید کا دن. 78واں یوم پاکستان ملی جوش و جذبے سے منایا جا رہا ہے. 12 بجتے ہی ملک بھر میں آتش بازی. مینار پاکستان کے سامنے آسمان پر خوبصورت رنگ بکھر گئے. مختلف شہروں میں کیک بھی کاٹے گئے. یوم پاکستان پر اسلام آباد میں شاندار فوجی پریڈ کی تیاریاں مکمل. تینوں مسلح افواج کے دستے شریک ہوں گے. فلائی پاسٹ کا مظاہرہ اور دوست ملکوں کے دستے بھی شامل ہوں گے. اسلام آباد میں سیکیورٹی انتہائی سخت. موبائل فون سروس بند رہے گی. ہمارا مستقبل روشن ہے. وزیراعظم نواز شریف کہتے ہیں پاکستان بے مثال. ہر پاکستانی خوشحال ہوگا. پاکستان ہمارے آباؤ اجداد کی محنت اور قربانیوں کا خوبصورت انعام ہے. آرمی چیف جنرل قمر باجوہ کا کہنا ہے کہ فسادیوں کا خاتمہ کر کے پاکستان کو پرامن بنائیں گے. یوم پاکستان منانے کے لیے شہر شہر تیاریاں. گوادر کو دلہن کی طرح سجا دیا گیا. پاک فوج کے زیر اہتمام پسلی سے گوادر تک موٹر ریلی. کراچی میں پاک فضائیہ دوپہر 1 بجے سی ویو پر ایئر شو سجائے گی. لاہور اور دیگر شہروں میں بھی عمارتوں پر چراغاں. آج خصوصی تقریبات ہوں گی.